हमारे हजरात हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा कि आप लोग तशरीफ़ लाए कीमती वक्त निकाल कर, और ख़ास तौर पर हमारे मोहतरम मियां इफ्तिखार जो कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं ANP के खैबर पख्तूनख्वा से, उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमें टाइम दिया। सबसे पहले हमें बड़ी खुशी हुई है कि आप यहाँ हैं। तो इससे पहले कि मैं कोई बात करूँ सर, मैं कहता हूँ कि अगर आप सब मिल के उन शहीदों के लिए दुआ करें, उसमें आपकी फैमिली के मेंबर भी इन्वॉल्व हैं, तो अगर हम एक दफ़ा उन सब की यहाँ मिल के भाई हाथ उठा के उनके लिए दुआ करें तो फिर जो कुछ हमें कहना है। मैं पीपल्स पार्टी को सेकंड रखता हूं आपकी तरह, जैसे आप लोग भी पहले पाकिस्तान को रखते हैं। तो मेरी तो ये रिक्वेस्ट है कि हमारा मुस्तकबिल हम सब के हाथों में है, लेकिन उससे बढ़कर हमारी यूथ के हाथों में है। चाहे वो कश्मीर के लिए काम करें या पाकिस्तान के किसी सूबे के लिए करें, एंड ऑफ द डे इट गोज टू पाकिस्तान। पाकिस्तान के लिए यूथ को जब तक आगे नहीं लाएंगे तो हमारे शायद ये मसाइल हल नहीं होंगे, वहीं दरे के दरे रहेंगे। उन्होंने मुझे ये मौका दिया, और आप तमाम साथियों का मशकूर हूँ। ऐसे मसरूफियात में और फिर ऐसे मुल्क में कि वहाँ पे वक्त निकालना बहुत मुश्किल होता है, आप लोग यहाँ पे आए, मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे स्कूलों के सलेबस को तब्दील किया गया गैर महसूस तरीके से, कि हम ये समझते रहे कि इस्लाम की खिदमत हो रही है, पाकिस्तान की बका की खिदमत हो रही है, और हमारी मुस्तकबिल को संवारा जा रहा है। और रशिया जो है वो एक बड़ा ख़तरा है, उस ख़तरे को रोकने के लिए हम ये कुर्बानी दे रहे हैं। और सलेबस में हम आप सब जानते हैं कि बे से बकरी हम पढ़ा करते थे, लेकिन बे से अब बंदूक लोग पढ़ते हैं। किसी ने तवज्जो नहीं दी कि बकरी से बंदूक कैसे बना। हम ते से तख्ती पढ़ा करते थे, आज ते से तलवार है। तो बड़े साइंटिफिक तरीके से हमें तशद्दुद की तरफ धकेला गया। हम पुरअमन लोग थे, पुरअमन लोग हैं। हम पे इन्वेस्टमेंट किया गया, बैनुल-अक़वामी मफादात की खातिर और इलाकाई मफादात की खातिर हमें इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, और हमारे जहनों को पुरतशद्दुद बनाया गया। 35 साल गुजरने के बाद अब जो सूरत हाल है, उसी सूरत हाल को अगर हम अपने सामने रखें, चूँकि आप लोग इस हवाले से एहसास इसलिए हैं कि जब अपनी धरती से लोग दूर हों तो मोहब्बत ज़रा ज़्यादा हो जाती है, फ़िक्र भी ज़्यादा लाहक हो जाता है। लिहाजा मुझे एहसास है कि आप हमसे ज़्यादा मुल्क से मोहब्बत भी रखते हैं, और आपकी हिस्स भी हमसे ज़्यादा हैं, और दर्द भी ज़्यादा महसूस करते हैं। जब हमारी हुकूमत बनी तो हमने तरीका अपनाया कि दहशतगर्दी को कैसे एड्रेस किया जाए। दहशतगर्दी तो अपने उरूज पे पहुंच चुकी है, अब वो वक्त हमारे हाथ से निकल गया है कि इसको बिल्कुल उसी तरह ख़त्म किया जाए कि पहले था। अब तो है, जब है तो किस तरीके से इसका सामना किया जाए। तो हमने सबसे पहले मुज़ाकिरात की बात की, और हम आज भी उसी मकाम पे खड़े हैं कि कोई भी मसला गोली से हल नहीं होता, मुज़ाकिरात ही हर मसले का हल है। मैं सिर्फ आप लोगों की तसल्ली के हवाले से कि हकीकी मानों में
کہ پاکستان کی ادارے جو ہے وہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ پاکستان میں کبھی پہلے ایسی مضبوط نہیں تھی جتنی کہ آج ہے. جب سے آئی ہے یہ گئی اور کل گئی. زلزلہ ہے, حج کو لے کر ہے, لیکن 4 سال پورے کیے, اور پارلیمنٹ نے بہت تاریخی فیصلے کیے. سب سے زیادہ تاریخی فیصلہ جو تھا وہ 18ویں ترمیم صوبائی خود مختاری تھی, جو پاکستان کے اندر ایک خاموش انقلاب ہے. جہاں پہ آپ رہتے ہیں الگ الگ اسٹیٹ ہے, اس کی الگ الگ جو ہیں باتیں ہیں, یہاں پہ کتنی تضادات ہیں, لیکن پھر بھی وہ کمبائنڈ رہ رہے ہیں. تو اگر ہمارے ملک میں صوبوں کو پہچان دیا جائے اور ان کو اپنے وسائل پہ اختیار دیا جائے تو کیوں نہیں رہیں گے؟ کیسے نہیں رہیں گے؟ جب نہیں دیا تو پاکستان ٹوٹا. اب صوبوں کو اختیار دیا تو خدا کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ پہلے سے پاکستان زیادہ مضبوط ہوگا, اور صرف پارٹیسپیشن کا ایک تصور ہوگا کہ ہمارا ملک ہے اور ہم اس کی خدمت کر رہے ہیں. لہٰذا وہ ایک خاموش انقلاب پارلیمنٹ کے ذریعے آیا. نیٹو کا مسئلہ پیدا ہوا تو پارلیمنٹ نے حل کر دیا. بہت سارے ایسے مسائل جو کہ پارلیمنٹ نے خود حل کر دیے. لہٰذا پاکستان میں اس سے قبل پارلیمنٹ جو کہ اسی صورتحال میں اتنا مضبوط نہیں رہا تھا جتنا کہ آج ہے, اور انشاءاللہ یہ 5واں سال بھی پورا کرے گا. دیکھ کے کہتے کہتے ہم اس جمہوریت کو مستحکم کریں گے, ڈریں گے بھی نہیں اور پیچھے ہٹیں گے بھی نہیں. اور آج عدلیہ اس پوزیشن میں ہے کہ کوئی بھی فیصلہ اگر وہ کرے تو وہ کر سکتا ہے. یہ مضبوط عدلیہ اس سے قبل پاکستان میں نہیں تھی, آج ہے. اس سے قبل اتنی مضبوط ہمارے یہاں پہ جو میڈیا کو آپ دیکھتے ہیں, یہ پاکستان میں کبھی اتنی مضبوط میڈیا نہیں تھی. ایک ٹی وی تھا, ایک ریڈیو تھا, سب کچھ ہو جاتا. جو ریڈیو بولتا اور جو ٹی وی پہ آتا بس وہی منظور تھا, اور پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. آج تو بندہ ڈرتا ہے کہ کمرے میں کہیں مجھ سے خطا نہ ہو جائے کہ دنیا کو کل کو پتہ چلے. آج میڈیا اتنا مضبوط ہے, ہمیں خوشی ہے. اس کے نگیٹو پازیٹو ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے, لیکن میڈیا کے مضبوط ہونے کی وجہ سے بہت پازیٹو سمت میں ہم جا رہے ہیں. اور پھر میں نے یہی کہا کہ ایک عدلیہ جو ہے وہ فوج ہے, اور فوج کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ بھی پہلے کے نسبت جمہوری انداز میں سوچتا ہے, پیشورانہ انداز میں سوچتا ہے. لہٰذا ہماری تمام ادارے جو ہے پہلے کی نسبت زیادہ مضبوط ہے. وہی شعر جو کہ آپ لوگ اکثر پڑھتے ہیں, لیکن جب حقیقی معنوں میں آپ کو پڑھنا ہو تو بڑا عجیب سا لگتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ موت کو تو ایک دن آنا ہے, چاہے تم کہیں بھی رہو مرو گے, بچنا تو ہے نہیں. تو اگر مرنا ہے اور اس کا وقت بھی معین ہے تو پھر کیوں ڈریں؟ ڈرنا کس بات کا؟ جو ڈرے گا وہ ہر بار مرے گا, وہ لمحے لمحے مرے گا. جو نہیں ڈرے گا وہ ایک بار مرے گا. ہمیں قوم کی خاطر ایک بار مرنا قبول ہے, بے غیرتی کی زندگی کسی طور قبول نہیں. اور اسی پہ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا. زندگی شمع کے مانند جلاتا ہوں ندیم, بجھ تو جاؤں گا مگر صبح بھی کر جاؤں گا. آج ہمارے ساتھ انفارمیشن منسٹر وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا پاکستان جناب محترم میاں افتخار صاحب موجود ہیں. آئیے ان سے ایپیکس ٹی وی کے پلیٹ فارم سے بات کرتے ہیں. میاں صاحب سب سے پہلے تو کو سلام پیش کرتے ہیں. کیا محسوس کر رہے ہیں آج کا فنکشن آپ اٹینڈ کر کے؟ بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ پاکستان سے باہر آ کے آج لندن میں وہی پاکستان جیسا سما ہے. تمام پاکستانی کمیونٹی یہاں پہ آئی ہوئی ہے, اور مجھے تو یہ بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ اتنا پاکستان میں رہ کے بھی ہمیں وہ احساس ہم میں شاید نہیں ہے جتنے کہ پاکستان سے دور رہ کے ان پاکستانیوں میں اپنے وطن کے لیے ایک محبت ہے, ایک احساس ہے. ایک حقیقت بھی ہے کہ جو لوگ اپنی مٹی سے دور ہوتے ہیں تو وہ زیادہ محبت بھی محسوس کرتے ہیں اور وہ ایک کمی بھی محسوس کرتے ہیں. تو انہوں نے جتنا پیار دیا, آپ یقین کریں کہ میرا دل بہت خوش ہوا. اور مجھ جیسے ایک عام آدمی کے لیے جو کہ میں یہاں پہ آیا ہوں, اور مجھے اپنی پارٹی نے یہاں پہ مدعو کیا ہے فخر افغان بادشاہ خان اور رہبر تحریک خان عبدالولی خان کی برسی میں, اور پھر آپ لوگوں نے مجھے جو عزت دی, آپ کے پاکستانی کمیونٹی نے جو عزت دی, آپ کے ہاں یہاں پہ کسی کے پاس وقت کا بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے,
पैसे देना आपके लिए आसान है, लेकिन वक्त देना आप लोगों के लिए मुश्किल है। और आप लोगों ने इतना वक्त दिया और फिर इतना बड़ा काम आप लोगों ने किया। मैं अपने पार्टी की जानिब से, अपने साथियों की जानिब से और अपने जानिब से तहे दिल से मशकूर हूँ। और आप लोगों के वसातत से तमाम पाकिस्तानियों को सलाम पेश करता हूँ। तमाम इंसानों को जो है मोहब्बत का पैगाम देता हूँ। बस हमें इतना ज़रूर सोचना है कि अगर हम मुल्क से बाहर भी हैं तो मुल्क के लिए कुछ करना है। और हर एक जो मुल्क से बाहर है तो वो मुल्क का सफ़ीर है। पूंग पूंग के कदम रखना, सोच समझ के बात करना और मुल्क के वक़ार को बुलंद करना, ये हम सब की ज़िम्मेदारी है।